موسیٰ علیہ السلام کی موت ہوں گی بنی اسرائیل. فرسٹ میں فخر کروں. کیا فرمایا؟ خوب محبت کرنے والی جن سے خوب اولاد پیدا ہو ایسی عورتوں سے نکاح. اب سوال یہ ہے کیسے پتہ چلے گا کس عورت سے اولاد پیدا ہوں گی زیادہ؟ تو علماء لکھتے ہیں جس عورت کے رحمی رشتہ دار, ان کی دوسری بہنیں, دوسرے بھائی ہیں, ان کی چچا, ماموں وغیرہ کو خوب اولاد ہو, اس سے پتہ چلتا تھا فیملی میں سسٹم ہے بچے زیادہ پیدا کرنے. تو ہوتا کیا, جیسے آپ کسی فیملی کو آپ دیکھ رہے ہیں, فیملی میں ہم تو ہمارے دو کا سسٹم پورا ہے, مطلب ٹو اینڈ ٹو, ٹو اینڈ ٹو, ٹو اینڈ ٹو. اب ایسی فیملی میں آپ شادی کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ بول رہے تھری ہونا, بولتے نہیں ٹو اینڈ ٹو ہی رہیں گا, تھری ہو ہی نہیں سکتا. نیچرلی آپ کو پتا ہے کہ اس فیملی میں دو سے زیادہ ہوتے ہی نہیں, تو پھر آپ کو سمجھ میں آ جا رہا کہ ظاہر سی بات ہے ایسی عورت سے نکاح کریں گے تو یہ بھی ریسٹرکٹ کرنے والی ہے کہ نہیں. آپ کو پتا چل گیا, سمجھ رہے آپ؟ بہت سے لوگ بولتے کیسا پتا چلے گا, پتا چلتا ہے رحم. اس کے بعد بھی اگر کسی کو اولاد ہی نہ ہو تو یہ تو اللہ کی مرضی نا بھائی. اس کے بعد بھی اولاد ہو تو ایک یا دو ہی ہوں, یہ تو اللہ کی مرضی, لیکن نیت کیا ہو کہ اولاد زیادہ.